अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तनवीर रांझा और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज हम आपके साथ ईरान की हिस्ट्री जो है वो लेके आए हैं। पिछले लेक्चर में हमने आपके साथ जियोग्राफिकल फीचर डिस्कस की थी ईरान की, और आज जो है वो हम हिस्ट्री जो है वो इंशाल्लाह डिटेल करेंगे और स्मार्ट वर्क करते हुए आपके साथ मेजर इवेंट्स जो है वो डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं जी। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ईरान का कैपिटल जो है वो तेहरान है जी, और इसकी करेंसी रियाल है। यहाँ पे रिलीजन जो है वो, अब याद रखिएगा कि 98% जो है वो मुस्लिम है, जिनमें से 89% शिया मुस्लिम और 9% जो है वो सुन्नी मुस्लिम है। तकरीबन 2% आपने याद रखना है कि बाकी वो लोग हैं जी जिनमें आपके पुजारी भी हैं, क्रिश्चियन भी हैं, ज्यूज भी हैं, तो वो बाकी मतलब है कि वो कम्युनिटीज आ जाती हैं। इस तरह इनकी एयरलाइन आपने याद रखना है कि वो महान एयर और ईरान एयर, दो इनकी एयरलाइंस है जी। आपको पता है ये महान एयरलाइन जो है ये ईरान की है। इसी तरह भीमान के नाम से एक एयरलाइन है, वो आती है बांग्लादेश की, बीमान। तो इस तरह हम इसको दोनों को अलग-अलग याद रखते हैं कि बीमान अगर आ जाए तो बांग्लादेश, महान आ जाए तो ईरान। इनकी जो ये अपना सीक्रेट एजेंसी है उसका नाम आपने याद रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजेंस एंड सिक्योरिटी के नाम से मोइस जो है वो इनकी ये अपना इंटेलिजेंस एजेंसी है जी। इनका रिपब्लिक डे जो मनाया जाता है 1 अप्रैल 1979 को मनाया जाता है और इनकी आजादी है जी। लेकिन इनकी हिस्ट्री जो स्टार्ट होती है वो आपने याद रखना है, वो यहां से स्टार्ट करते हैं जी। एक्मनेद एम्पायर है जी, 550 BC से 320 BC। या पता है साइरस द ग्रेट, ये फाउंडर है जी एक्मनेद एम्पायर का जी। और आपने याद रखना है पासर गेट इनका कैपिटल था, नियर शिराज। तो ये पुरानी जो हिस्ट्री है उसमें अगर आप देखें तो एक्मनेद एम्पायर से हम जो है इसको स्टार्ट लेते हैं जी। तो आप याद रखिएगा कि इससे आगे इवेंट जो है वो चलते जाएंगे जी। अच्छा जी, अब ये देखिएगा कि अलेक्जेंडर द ग्रेट जो है उसका अटैक आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा, क्योंकि अलेक्जेंडर द ग्रेट को अगर आप देखें तो ये 356 BC में पैदा हुआ था मैसिडोनिया में, यानी कि आप याद रखिएगा पीला जगह है, वहां से 334 BC में इसका अफगानिस्तान पे अटैक है। फिर 332 BC में इसने ईरान और इराक पे अटैक किया था। तो अब याद रखिएगा कि जब ईरान की बारी आएगी तो 332 BC इसका अटैक है जी। फिर उसके बाद क्या हो जाता है कि आप याद रखिएगा अलेक्जेंडर द ग्रेट जो है वो इंडिया पे जो अटैक करता है 326 और 327 BC का ये दौर है जी। और फिर 323 BC में अलेक्जेंडर की डेथ हो जाती है। आपको तो इराक के शहर बेबीलोन में उसकी डेथ हुई और वो जो है जाता है अपना इसकी डेड बॉडी को जो है अलेक्जेंड्रिया इजिप्ट में जाके दफन कर दिया गया। तो आप याद रखें कि ईरान की जो अंपायर है उसमें अलेक्जेंडर के अटैक के बाद जो बड़ी अंपायर जो है वो नजर आती है 224 AD से लेके 651 AD तक सैसनेद अंपायर है। आपको पता है इसका फाउंडर जो है वो उर्दशीर के नाम से इसका फाउंडर है जी, और इसका पहला रूलर है जी। लेकिन लास्ट रूलर जो है वो यज़्दगर है, आपने याद रखिएगा यज़्दगर थर्ड। ये मुस्लिम अंपायर ने इसको खत्म किया जी, क्योंकि बहुत बड़ा नाम था। आपको पता होना चाहिए खुसरो परवेज जो जिसको सरकार ने खत भी लिखा था, तो ये उसकी अंपायर थी जिसको सैसनेद अंपायर बोला जाता है। इसके बाद अगर आप देखें तो मुस्लिम रूल स्टार्ट हो गया था, मुसलमानों ने इन्वेड शुरू कर दिया था 633 में, लेकिन कंप्लीट फतह जाके 651 में हुआ है जी ये अपना ईरान जो है। मंगोल अटैक स्टार्ट होते हैं, आपको चंगेज खान ने 1220 में ईरान पे अटैक किया, क्योंकि इसने 1216 के करीब तकरीबन जो है वो सेंट्रल एशिया पे अटैक स्टार्ट कर दिए थे। आपको पता है खारजम शाह चंगेज खान के साथ उसके अटैक जो है वो स्टार्ट हुए जी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है ये पावर पकड़ता गया जी। लेकिन चेंज क्या आई है जी कि 1295 में गाजन खान जैसा तरह का जो है कि नामी मंगोल जो था वो मुसलमान हो गया, और इस तरह ये फिर मंगोलों का मतलब खून जो है वो मुसलमानों में शामिल होता गया जी।
اب یہ دیکھیے گا کہ 1501 میں ایک اور امپائر ہے جی صفوید امپائر. آپ ذہن میں رکھیے گا کہ نصیر الدین ہمایوں بھاگ کے ایران میں گیا تھا جی 1539 میں. آپ کو پتا ہے کہ اس کو شکست ہوئی تھی شیر شاہ سوری سے اور پھر یہ بھاگ کے ایران گیا تھا. اس وقت صفوید امپائر جو ہے اس کے رولرز نے اس کو سپورٹ کیا جی. لاسٹ رولر ان کا کیا تھا جی عباس تھرڈ ہے جی. 1732 سے 1736 تک کا رول ہے کیونکہ ان کا پہلا رولر جو ہے وہ شاہ اسماعیل ون اور لاسٹ جو ہے وہ عباس تھرڈ. ان کو ختم کس نے کیا جی نادر شاہ. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ نادر شاہ درانی یہ بہت بڑا نام ہے جی. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ نادر شاہ درانی جو ہے اس نے انڈیا پہ بھی اٹیک کیا تھا 1739 میں. تو اس طرح آپ یہ دیکھیے گا کہ آگے ہسٹری بڑھتی ہوئی جو مین چیز آتی ہے ماڈرن ہسٹری میں تو 1921 میں آپ یاد رکھیے رضا خان پہلوی وہ آرمی جو ہے وہ پاور سنبھال لیتی ہے یہاں پہ اور رضا خان جو ہے یہ پھر اس کے یعنی کہ پہلوی دور کا آغاز جو ہے وہ یہاں سے ہوتا ہے. ایران کا پہلے نام تھا پرشیا لیکن اس کو ایران کا بدلا یہ آپ نے یاد رکھیے گا 1935 میں. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ میسوپٹومیا عراق کا نام تھا 1920 کے اندر عراق کا نام جو ہے وہ چینج کر دیا گیا. اسی طرح ایران جو ہے پرشیا کو ایران میں بدل دیا گیا جی. اچھا جی اب یہ دیکھیے گا کہ 1941 میں محمد رضا خان یعنی کہ جو رضا خان پہلوی کا بیٹا تھا وہ پاور رولر بن گیا جی اور رضا خان پہلوی نے اس کے حق میں سٹیپ ڈاؤن کر گیا. تو یہ کیا لے کے آیا تھا 1963 میں وائٹ ریولوشن لے کے آیا یعنی ماڈرنائز کرنے کی کوشش کی اس نے ایران کو. تو اس کے خلاف ایک موومنٹ چلی تھی جی. آپ یاد رکھیے گا 1979 میں ریولوشن آ گئی تھی جس میں ایت اللہ خمینی کیونکہ تقریباً 14 سال یہ فرانس اور مطلب نجف عراق میں اس نے گزارے تھے جی ایت اللہ خمینی نے اور اس نے ایک ریولوشن کریٹ کیا یہاں پہ. اور اب یاد رکھیے گا اس ریولوشن نے رضا خان کی گورنمنٹ کو گرا دیا اور یہاں پہ ایک اسلامک یہ آپ کو پتا ہے 1 اپریل 1979 کو مطلب ہے کہ اسلامک اپنا نیشنل ڈے یہ مناتے ہیں آزادی کا ڈے. تو 1979 میں کافی سارے کام ہوئے ہیں جیسے آپ دیکھیں صدام حسین بھی رولر بنا. رشیا کا اٹیک ہے جی افغانستان کے اوپر. ڈاکٹر عبدالسلام کو جو ہے وہ نوبل پرائز ملا ہے اس میں. اور اسی طرح آپ دیکھیں تو 4 اپریل 1979 ایگزیکیوٹ کر دیا گیا کس کو جی ذوالفقار علی بھٹو کو. تو اس طرح کافی سارے کام ہوئے. اور آپ کو پتا ہے کہ 1979 میں کوئی 52 لوگ تھے امریکن ایمبیسی کے جن کو ہوسٹیج بنا لیا گیا اور جو تقریباً 444 ڈیز تک یہاں پہ قید رہے تھے. اور اس کو کوشش میں ہی امریکہ نے کیا کام کیا جی کہ امریکہ چاہتا تھا کہ ان کو ریلیز کیا جائے لیکن کافی کوشش کے باوجود ریلیز نہیں کیے گئے. تو پھر صدام حسین کو جب رولر بنا تو اسے جنگ پہ اکسایا گیا. اور آپ کو پتا ہے 1980 سے 88 تک وار رہی ہے جی. 8 سالہ وار جو ہے ایران عراق وار ہے جی. ریولوشن کے بعد جو پہلا صدر بنا تھا اس کا نام ابو الحسن بنی صدر ہے جی. اور آپ یاد رکھیے گا کہ 1989 میں ایک تو ایت اللہ خمینی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. اس سے پہلے ایک بک لکھی جاتی ہے سلیمان رشدی بندے کا نام ہے جی. اس نے بک لکھی تھی سٹینک ورسز جس پہ ایت اللہ خمینی نے اس کو فتویٰ دیا تھا کہ یہ بندہ واجب القتل ہے جی. اس کو قتل کرنا مطلب ہے کہ کرنا چاہیے کیونکہ یہ بندہ جو ہے اس نے قرآن کے اوپر ہی اس طرح مطلب ہے کہ گستاخی کی تھی قرآن کے بارے میں. تو آپ یاد رکھیے گا 1989 سے ہی علی حسینی خامنہ جو آج کل سپریم لیڈر ہے علی حسینی خامنہ وہ سپریم لیڈر اس وقت پریزیڈنٹ تھا اور اس کے بعد کیا بن گیا جی وہ اپنا یہ سپریم لیڈر بن گیا یہاں کا. تو یہ آپ یاد رکھیے گا کہ علی حسینی خامنہ جو ہے وہ اس کی اس دور سے جو ہے وہ چل رہا ہے اپنا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سپریم لیڈر ہے جی. اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ 1990 کی جو وار تھی ایران اپنا کویت اور عراق وار اس میں بھی جو ہے کہ یہ نیوٹرل رہا جی 1990 کے اندر. اور اس کے بعد آپ یاد رکھیے کہ 2002 میں پہلا ریئیکٹر جو ہے وہ بنایا تھا ایران نے 2002 میں نیوکلیر ریئیکٹر.
اور آپ یاد رکھیں تو 2005 میں ایک کنزرویٹو لیڈر یہاں پہ جیت جاتا ہے اور وہ ہے محمد احمدی نژاد. آپ نے یاد رکھیے گا جی کہ اس کا مطلب الیکشن پریزیڈنٹ ون کرتا ہے جی. پھر 2000 آپ یاد رکھیے کہ 2005 کے بعد 2009 میں بھی محمد احمدی نژاد ہی جیتا ہے. 2 ٹینیور ایز اے پریزیڈنٹ رہا ہے جی محمد احمدی نژاد. اور آپ نے یاد رکھنا 2012 میں یورپی یونین نے بائیکاٹ کر دیا تھا آئل ایکسپورٹ کا جو ہے وہ ایران کی آئل ایکسپورٹ کا جو ہے انہوں نے بائیکاٹ کیا. 2013 میں حسن روحانی، آپ کو پتہ ہے کہ ابھی ریسنٹ بھی وہی چل رہا ہے جی. 2013 میں حسن روحانی ہے جی، یہ پریزیڈنٹ بنا ہے جی حسن روحانی، اور ریسنٹ ابھی یہی پریزیڈنٹ چل رہا ہے. تو یہ تھی جی بیسیکلی ہسٹری. اور آپ یاد رکھیے گا کہ اس میں بیسک جو آبجیکٹو کیے ہیں ہم نے تیار، وہ 1 پیپر کے حوالے سے یہ جو ہے وہ آبجیکٹو تیار کیے گئے جی. تو آپ یہ اس کو پڑھیں اور ہمارے ساتھ جو ہے ہمارا مین جو دعویٰ ہے کہ وہ ہے کہ ہم انشاءاللہ کنٹری وائز ہر کنٹری کی جغرافیکل فیچر اور اس کے ساتھ اس کی ہسٹری، اس کے اندر جو ہے وہ ہسٹوریکل پلیسز وہ ڈیٹیل میں لاتے جائیں گے. اور انشاءاللہ اس سے آپ کو پی پی ایس سی، ایف پی ایس سی کے اندر اور جی کے کی اوورآل جو ہے وہ آپ کی تیاری ہوگی جی. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو شیئر کیجیے گا اور ساتھ کمنٹ بھی کریں. آپ کو کسی ٹاپک کے اوپر کوئی ویڈیو چاہیے تو وہ ہم انشاءاللہ آپ کو اس میں ڈیٹیل جو ہے وہ ود اتھینٹک وے کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو